آمين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. يا إلهي النبي تیرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شاخان مصطفیٰ دور و نزدیک سے حضور کی محبت میں ناموس رسالت مارچ میں شریک ہوئے. یا اللہ ہم سب کی اس حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. یا الہی یہ جو کچھ ہوا تیرے فضل سے ہے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نگاہ سے ہے. یا اللہ قبلہ امیر و مجاہدین نے یہ جو گلدستہ سجایا ہے تا صبح قیامت اسی طرح تر و تازہ فرما. یا اللہ تحریک لبیک یا رسول اللہ پاکستان کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما. ہمارے امیر محترم صاحبزادہ حافظ محمد سعد رضوی صاحب کو صحت و تندرستگی والی طویل عمر عطا فرما. یا اللہ ان کی قیادت میں ہمیں دین کو تخت پہ لانے کی توفیق عطا فرما. یا الہی جتنے لوگوں نے ہمارے ساتھ چلے ہیں, جنہوں نے پانی کی سبیلیں لگائی ہیں, ہمارے ضلع راولپنڈی کی پوری ٹیم ہے, اسلام آباد کی پوری ٹیم ہے, یا اللہ دور و نزدیک سے جو لوگ آئے ماز تیرے اور تیرے نبی کی رضا کے لیے آئے ہیں, یا اللہ سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. ملک پاکستان کو استحکام عطا فرما, اندرونی اور بیرونی خلف شار سے محفوظ فرما. یا اللہ امت مسلمہ کو اتفاق اور اتحاد کی دولت سے مالا مال فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین. لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا